دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, عزت لایا عظمت لایا امن سکون محبت لایا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں, غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں, نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں, غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں, یا رسول اللہ کا نعرہ, یا رسول اللہ کا نعرہ ہم نے ورثے میں ہے پایا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا, تاجدار ختم نبوت جو پاک محمد کی ناموس کے منکر ہیں, شیطان کے چیلے ہیں گستاخ کے کافر ہیں, جو پاک محمد کی ناموس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہے کافر ہیں, اس پر بھی ہے لعنت جس نے, اس پر بھی ہے لعنت جس نے, اس پر بھی ہے لعنت جس نے ایسے گستاخوں کو بچایا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا, تاجدار ختم نبوت باطل کو بھگانا ہے اب اپنے ایوانوں سے, منکر کو اٹھانا ہے اب اپنے ایوانوں سے, باطل کو بھگانا ہے اب اپنے ایوانوں سے, منکر کو اٹھانا ہے اب اپنے ایوانوں سے, اس کو لائیں گے کہ جس نے, اس کو لائیں گے کہ جس نے دل سے یہ نعرہ لگوایا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا, دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا, تاجدار ختم نبوت صدیق
صدیق سے سیکھا ہے، فاروق سے سیکھا ہے، عثمان غنی حیدر حسنین سے سیکھا ہے، صدیق سے سیکھا ہے، فاروق سے سیکھا ہے، عثمان غنی حیدر حسنین سے سیکھا ہے، ناموس رسالت پر مر مٹنا سارے صحابہ نے سکھلایا، دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین، دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا، دین آیا محمد عربی کا دین آیا، تاجدار ختم نبوت ہم علم و دین بھی ہیں، غازی ممتاز بھی ہیں، جو جان لٹاتے ہیں ہم وہ جاں باز بھی ہیں، ہم علم و دین بھی ہیں، غازی ممتاز بھی ہیں، جو جان لٹاتے ہیں ہم وہ جاں باز بھی ہیں، اسی لیے عمران عاجز ہے، ہم پہ بے سایہ کا سایہ، دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا، دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا، دین آیا، دین آیا محمد عربی کا دین آیا، تاجدار ختم نبوت لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔